अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। उम्मीद करता हूँ अल्लाह ताला के करम फजल और रहमत से आप सब ठीक होंगे। तो आज हम यूनिट 4 का सेकंड सेशन स्टार्ट करते हैं जो है सॉर्टिंग आउट प्राइसिंग प्रॉब्लम्स इन पेमेंट प्रोसेस। ठीक है। सॉर्टिंग आउट प्राइसिंग प्रॉब्लम्स क्या होता है कि जब भी एक कस्टमर कोई भी पेमेंट करता है, जो मैंने बताया था आपको यूनिट 4 में ही पेमेंट प्रोसेस में, कि पेमेंट प्रोसेस वहाँ से ही स्टार्ट होता है कि ये सातन कस्टमर शोरूमस मज जाव तम कोर पन प्रोडक्ट फाइनलाइज कि मे ये प्रोडक्ट हेन सह पत करान पेमेंट स्टार्ट कि मे बह दिमा कैश, बह दिमा चेक, क्रेडिट कार्ड सहित करा पेमेंट या डेबिट कार्ड सहित करा पेमेंट। ठीक, तथ वन पेमेंट प्रोसेस। तो वन अमिस कस्टमरस या अत पेमेंट प्रोसेस दौरान क्या क्या प्राइसिंग प्रॉब्लम तम कित कन पे सॉर्ट आउट करने। वो क्या क्या ज़्यादातर कम प्रॉब्लम्स गो वो प्रॉब्लम्स क्या क्या। ठीक, तो some of the examples of the regular problems at retail stores in India are as follows। मैं क्या लियो कि वनस इंडिया से मज, तो हम इंडिया की ही बात करते हैं कि अस क्या स्टोरन मज यम ते शोरूम तत क्या क्या प्रॉब्लम ड्यूरिंग पेमेंट प्रोसेस, तो पत कित कन तम सॉर्ट आउट करा सह बोजो पत। मगर वनस वो खास कर क्या क्या प्रॉब्लम ड्यूरिंग पेमेंट प्रोसेस। उस गोडनिच प्रॉब्लम सह कूपन्स नॉट वर्किंग फॉर द डिजायर्ड मर्चेंडाइज कि मतलबन युस ते कूपन मिसाल या कह शोरूमन या वाउचर दितमुत अम ब्रो गिफ्ट कार्ड ओत्र रेमन वीडियोन मज तोन काइंड ऑफ प्राइसिंग मज कि डिस्काउंट पत ही कर डिस्काउंट, मगर कुछ सात स्पेशल ऑफरन मज दिवान वाउचर्स तो कुन क्या गसा मतलब ड्यूरिंग पेमेंट प्रोसेस यह प्रॉब्लम कुन सात कस्टमर सहित कि कूपन वर्क करान कहें कि न सा अत टर्म्स एंड कंडीशन खास कर डिजायर्ड मर्चेंडाइज क्या गो कि यथ प्रोडक्ट वन डिजायर्ड क्या गो यह ख्वाहिश कर कि ना मे यह प्रोडक्ट हेन, मे यह शर्ट हेन, तो अथ शर्ट पे कर बह कूपन पन रिडीम, बह कर अथी पे यह रिडीम, बह त्रा यह कूपन अथी सती अन बह शर्ट मोल। मगर कुन सात क्या अत शोरूमस मज वन सर यथ प्रोडक्ट सत चल यह कूपन कह तेल तुम बदल ही प्रोडक्ट अन तथ सत चल यह। तो मतलब आपकी ख्वाहिश रह जाती है कि उस प्रोडक्ट हेन तथ पे चलिया ना कूपन। दैट मीन्स यह प्रॉब्लम ठीक। तो दोयम प्रॉब्लम क्या स्टाफ आस्किंग द कस्टमर टू वेट एट द कैश काउंटर टिल दे गेट द बार कोड। तो स्टाफ क्या यूजली क्या करान कुन सात अमूमन इंडिया यह ज़्यादातर इंडिया से मज लबन कि स्टाफ मतलब आदि कि कस्टमर अमिस मतलब अमिस कस्टमर सुन ध्यान थवन, अमिस गि टाइम जाय गन, अमिस गि ज़्यादा टाइम पे वेट कर ये हम क्या करान कस्टमर यूजली स्टाफ अत कर एम्प्लॉइज वन कस्टमरस प्यार से कैश काउंटरस निश तो हालस योतान बिल गई पे तो अनो बार कोड गो हच्छा या मशीन अनवा स्वाइप मशीन अनवा ये क्या मतलब कि आनाकानी गसान। तो ऐसी भी प्रॉब्लम अराइज हो सकती है ड्यूरिंग पेमेंट प्रोसेस। ठीक, प्राइस नॉट मैचिंग द डिस्काउंट और ऑफर मेंशनड कि युस हसा ऑफर यमो मेंशन कोर्मुत या डिस्काउंट मेंशन कोर्मुत कुन जाए, चाहे पैम्पलेट्स पे कोर्मुत या न्यूज़ पेपरस मज दितमुत या बे कुन जाए यह कुन सात मैच करान कहें। यमो लिखमुत 60% पे दपान ना 3% दिवान। तो दैट मीन्स ऐसी भी दिक्कतें आ सकती है ड्यूरिंग पेमेंट। और ये कब पता चलता है वुच यमन ऑफरन ओन तमें सात पता चलान कि यम सात पेमेंट कर गसान कि गोडनथ वन हे यह ऑफर चलान क्या। यूजली यम सात पेमेंट करान तमें सात करान पत मालूम कि यह यह ऑफर सत। तो दैट मीन्स ये पेमेंट प्रोसेस के दौरान ही हमें ये प्रॉब्लम्स पता चलती है, ऐसी प्रॉब्लम्स। ठीक, तो नेक्स्ट प्रॉब्लम क्या होगी व्हेन कॉन्टैक्ट द मैनेजर बिहेव्स रूडली एंड आस्क्स टू वेट। तो मोस्ट प्रोबेबली इंडियन रिटेल स्टोर में क्या होते हैं कि कुन सात दपान कि ना मे मैनेजर सत कत करना कि यम ऑफर चलान या डिस्काउंट अगर तुम यूत दोपमुत डिस्काउंट वो वनस मान यूत डिस्काउंट यह मे कर मैनेजर सत कस, मतलब यह अमे पेमेंट प्रोसेस टाइम गसान। तो मैनेजर क्या करान यूजली वो रूडली बिहेव करान। ये ज़रूरी नहीं हर बार ही होगा, बट कभी कभी कुछ केसेस में ऐसा होता है कि मैनेजर करा कस्टमर से रूडली बिहेव, जो नहीं करना चाहिए हमें। ठीक है, फिर तीसरा क्या है, इसके बाद क्या है, a store issues a prepaid card but customer many a times is unable to avail the benefits because of unoperated machines or servers। मतलब कुन सात स्टोर रिटेल स्टोर करान इशूड में रात वन प्रीपेड कार्ड यथ कह तथ कार्डस वैल्यू कह
कि ژٕ ہسا ہٮ۪ککھ یَتھ سٹورَس پٮ۪ٹھ یہِ ریمبٲرس کٔرِتھ یا رِڈیٖم کٔرِتھ. مِثال کے طور پر مےٚ دیُت کُنہِ شوروٗمَن کارڈ کینٛہہ یِمو دوٚپ ژٕ یہِ کارڈ ہسا ہٮ۪ککھ ژٕ یوٗز کٔرِتھ اگر ژٕ کُنہِ جایہِ پِزا شاپَس پٮ۪ٹھ گژھکھ ییٚتہِ پِزا آسہِ مِثال کے طور پر ڈومِنوز پِزا اور گژھکھ اگر یِمَن یہِ کوپن دِکھ ژٕ ہسا گژھنَے پنٛنِس پرٛوڈَکٹ ژےٚ اگر پیٖزا چھُ ہیوٚن 100 رۄپیُک پیٖزا چھِ سُہ ہسا پیٚیہِ ژےٚ 50 رۄپیَن مِثال 50% ڈِسکاوُنٛٹ ہسا گژھی. پَتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ تور گژھِ تِم وَنَن اَسہِ نہ سا چھِنہٕ اَمیُک سٔروَر چَلان کینٛہہ یا مِشیٖن نہ سا چھَنہٕ چَلان کینٛہہ یَتھ منٛز أسۍ یہِ کارڈ تُہُنٛد رِڈیٖم ہٮ۪کو کٔرِتھ یہِ نہ سا چھَنہٕ چَلان. دیٹ میٖنٕز یہ بھی ایک طرح سے پرٛابلِم ہی ہے جو پیمنٹ پروسیس سے ہی پتہ چلتی ہے. یا ضروٗری ہے وہاں کہ نیکسٹ ٹایم پہ مےٚ گیا مےٚ دوٚپ تِمَن مےٚ کٔرِو سا یہِ کارڈ یُس تۄہہِ مےٚ پرٛیٖپیڈ کارڈ چھُ دیُتمُت یہِ کٔرِو مےٚ رِڈیٖم. تِم وَنَن اَسہِ چھِنہٕ وٕنکٮ۪نَس مِشیٖنٕے چَلان یا باقٕے چیٖز سٔروَر چھِنہٕ چَلان کینٛہہ یہِ نہ سا ہیٚکہِ نہٕ وٕنکٮ۪نَس رِڈیٖم گٔژھِتھ کہ رِڈیٖم مطلب گوٚو آرِجنَل کاسٹ سے جو آپ کا آرِجنَل پرٛایز ہے تَتھ منٛز یہِ کوپنُک پرٛایز چھِ کَم کَرُن تٔتھۍ وَنان أسۍ رِڈیٖم کَرُن. ٹھیٖک تو کسٹمٲرٕس کو یہ بول سکتے ہیں شاپ پہ سٹور میں کہ یہِ چھِنہٕ چَلان اَسہِ مِشیٖن وِشیٖن چھَنہٕ چَلٲنی اَسہِ وٕنکٮ۪نَس تہٕ کَسٹمَر چھِ پَتہٕ نَقٕد مٔلۍ اَنان تٔمِس کیٛاہ فٲیدٕ آو پَتہٕ یہِ کارڈ رَٹُن. دیٹ میٖنٕز یہ پرٛابلِم بھی آ سکتی ہے. ٹھیٖک چھا. اس کے بعد اور ایک پرٛابلِم یہ ہوتی ہے کہ کُنہِ ساتہٕ چھِ کَسٹمَر سُنٛد کرٛیڈِٹ کارڈ یا ڈیبِٹ کارڈ اَکہِ لَٹہِ نہٕ کینٛہہ مِثال مےٚ کوٚر سٕوایپ أسۍ چھِ کَران تَتھ یُس کرٛیڈِٹ کارڈ مِشیٖن چھِ یا سٕوایپ مِشیٖن یَتھ بہٕ وَنان چھُس تَتھ منٛز کوٚر مےٚ کارڈ سٕوایپ تہٕ مِثال کے طور پر اَتہِ زَن آو گۄڈٕ ویٹِنٛگ پرٛوسٮ۪س کٔر ویٹِنٛگ مےٚ تُل ژھٕنُم کارڈ کٔڑِتھ مےٚ دوٚپ ہے نہ یہِ چھِ وٕنہِ پرٛوسٮ۪سٕے کَران ژھٕنُم کٔڑِتھ وۄنۍ کوٚر مےٚ نَیہِ سَر. ٹھیٖک نَیہِ سَر ہسا گوٚو سَکسَسفُل ٹرٛانزٮ۪کشَن کَسٹمَرَس ژھیٚنۍ پونٛسہٕ مگر یُس مےٚ گۄڈنِچ لَٹہِ ٹرٛاے کَرے ییٚمہِ ساتہٕ پرٛوسٮ۪سِنٛگ آو مےٚ ژھُن کارڈ کٔڑِتھ تَمہِ ساتہٕ تہِ زَن ژھیوٚن یورٕ آیہِ کَسٹمَرَس میسیج سَر مےٚ حظ ژھیٚنی بیٚیہِ پونٛسہٕ ایٚکیٛاہ تۄہہِ حظ کَریو اَمہِ برونٛٹھ یہِ حظ ژھیٚنۍ بیٚیہِ اینٛڈ ایٚکسٮ۪س چارجِز ناٹ رِفنٛڈٕڈ. پَتہٕ یُس یہِ مطلب یہِ کیشِیَر چھِ اَتِتھۍ یا سٹور وٲلۍ چھِ یِم چھِ دَپان ہے نہ حظ یہِ نہ حظ ہٮ۪کو نہٕ أسۍ رِفنٛڈ کٔرِتھ کینٛہہ یا باقٕے چیٖز یا تٔمِس لوٚگ نہٕ اَمہِ ساتہٕ پَتہ کہِ تٔمِس لوٚگ بیٚیہِ دۄیہِ لوٚگُس پَتہ تۄہہِ حظ ٲسِو مےٚ 2 لَٹہِ ٹرٛانزٮ۪کشَن کٔرمٕژ مےٚ حظ ٲسۍ 900 پے کَرٕنۍ تۄہہِ چھُو ژٔٹمٕتۍ 2 لَٹہِ 900 تو مےٚ دیٖتو تِم 900 واپَس. پَتہٕ مون نہٕ یِمو شوروٗم والیو کہِ دیٹ اِز پرٛابلِم. ٹھیٖک وہ بھی پیمنٹ پروسیس کے ٹائم پہ ہی پرابلم آتی ہے. اس کے بعد اف اے ریٹیلر ٹیلز دی پرائز آف گڈز بٹ اٹ ٹرنز آؤٹ دیٹ اٹ از این انکریکٹ پرائز دیٹ کریٹس اے پرابلم ڈیورنگ پیمنٹ ٹائم. مثال کے طور پر ژٕ گوٚو کانٛہہ چیٖز اَننہِ یا بہٕ گوٚوُس کانٛہہ چیٖز اَننہِ شوروٗمَس منٛز مےٚ تُل پرٛوڈَکٹ مےٚ ووٚن کَسٹمَرَس ییٚمِس شوروٗم وٲلِس جو بھی کیشِیَر ہوگا سیلٕز پٔرسَن ہوگا جو بھی ہوگا مےٚ ووٚن تٔمِس دوٚپمَس یہِ کۭتِس حظ پرٛوڈَکٹ تٔمۍ ووٚن یہِ ہسا چھی 5,000 مےٚ دوٚپمَس چلو ٹھیٖک چھُ مےٚ تُل مگر مےٚ سَنیوُس نہٕ اَتھ کیٛاہ چھِ آرِجنَل پرٛایز چھِ کیٛاہ تو میں نے کیا کیا میں نے اٹھایا میں نے پرائز دے دیا اس کو تو یہ اپنا پیسہ دے دیا 5,000 بہٕ ووتھُس درٛاوُس پَتہٕ وُچھ مےٚ سٹِکرَس پٮ۪ٹھ اَتھ حظ چھِنہٕ 5,000 کینٛہہ یہِ ہسا چھِ 3,000 تو پَتہٕ یِمہٕ بہٕ تور دَپَس ہے یہِ 3,000 ژےٚ کِتھ کٔنۍ کٔرِتھ مےٚ یَتھ 5,000 چارٕج مثال پَتہٕ وَنہِ سوری بٹ ایک ٹرٛسٹ کھو جاتا ہے انسان کا یہ بھی دقت ہو سکتی ہے پرابلم ہو سکتی ہے. تو ان چیزوں کے ٹائم پہ دھیان رکھنا ہوتا ہے کیشیئر کو سیلس پرسن کو کہ پرائز کوڈ دیُتا اَسہِ صحیح کِنہٕ غلط کوٚر اَسہِ. ٹھیٖک چھا. اس کے بعد the item bought was advertised as being in special offer but now it is found cheaper at other shops. مطلب سِمپٕل سی چیٖز ہے کہِ مےٚ تُل اَکھ پرٛوڈَکٹ اوٚن مےٚ أکِس جایہِ یِمو چھِ اٮ۪ڈوَٹایز کوٚرمُت کہِ أسۍ ہسا چھِ سٕپیشَل آفَر دِوان یہِ ہسا چھِ اِتسٕے یہِ ہسا چھِ 1,000 رۄپیَس مگر تمہِ پَتہٕ لوٚگ مےٚ پَتہ کہِ باقٕے شاپ وٲلۍ چھِ باقٕے سٹور وٲلۍ چھِ یِہوٚے پرٛوڈَکٹ دِوان 600 700. تو یہ ایک پرٛابلِم ہے کہ یہ ایڈوَٹیٖزمٮ۪نٛٹ کر رہے ہیں کہ یہِ ہسا چھِ سٕپیشَل آفر یوٗتاہ چھِنہٕ کٕہۭنۍ دِوان سَستہٕ بٹ مجھے پھر یہ پروڈکٹ خرید کے دوسری جگہ پتہ چلا کہ یہاں تو اس سے زیادہ سستا تھا. تو یہ پرٛابلِم ہے یہ دِقت ہے صُبحس گژھِ نہٕ یہِ کَسٹمَر تٔمِس زانٛہہ تَتھ شوروٗمسٕے پٮ۪ٹھ یہِ دِنۍ تَتھ نظر تہِ یہِ دِنہٕ یہِ وٕچھِ تہِ نہٕ تُکُن. ٹھیٖک تو یہ چیٖزیں بھی نہیں ہونی چاہیے. لاسٹ میں کیا ہے سمٹائمز ریٹیلر چارجز اٹس کسٹمرز اے فی فار یوٗزِنگ الیکٹرانک موڈ آف پیمنٹ ٹو پے سمال اماونٹس. کہِ یُس مےٚ اَمہِ برونٛٹھ تہِ چھِ مےٚ 1-2 تۄہہِ ووٚنمُت ییٚمہِ ساتہٕ کانٛہہ چھِ یوٗجؤلی کیٛاہ چھِ آسان سٲری نہٕ کینٛہہ بٹ کانٛہہ شوروٗم وول اگر ژےٚ پیمٮ۪نٛٹ ٲسی کارڈ تھرٛوٗ کَرٕنۍ ڈیبِٹ کارڈ تھرٛوٗ یَتھ وَنان أسۍ ATM کارڈ چھِ یا کرٛیڈِٹ کارڈ تھرٛوٗ تہٕ پَتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ سٕوایپ چھِنہ کَران مِثال مےٚ زَن آسہِ بِل بَنیمٕژ 1,000 رۄپیہِ چھِ مےٚ أمِس دیُن أمِس چھَنہ 1,000 رۄپیہِ ژَٹُن مگر یہِ چھِ مےٚ وَنان سَر بہٕ نہ حظ ژَٹے نہٕ 1,000 رۄپیہِ کینٛہہ بہٕ حظ دِمَے ژےٚ ایٚکٕسٹرٛا مِشیٖنہِ ہُنٛد چارٕج تہٕ تِم حظ لَگنَے 2.5%. دیٹ میٖنٕز مِثال کے طور پر أمۍ ووٚن بہٕ حظ ژَٹے ژےٚ 1,000 پٮ۪ٹھ 1,000 رۄپیہِ 100 رۄپیہِ حظ چھِ ژھٮ۪نان ٹرٛانزٮ۪کشَن چارجِز یہِ مِشیٖن کیٛازِ تُہۍ چھُو مِشیٖن یوٗز کَران اَسہِ حظ چھِ یہِ بٮ۪نٛکَس پٮ۪ٹھ دیُن یا 100 رۄپیہِ نہٕ کینٛہہ 5 رۄپیہِ نہٕ صحیح
या 10 रۄपियہِ नہٕ सही, ये पेवान अस बैंकस दिन, यह पानस रटान कह। तो ये भी एक दिक्कत है कस्टमर के लिए कि मैं क्या फ़ायदा आता कार्ड यूज़ कर मैं हम पे टैक्स हैं या कोई सरचार्ज हैं, मैं क्या फ़ायदा। तो ये चीज़ें भी एवॉइड ही करनी चाहिए, क्या अगर अस वो अड़ पेट्रोल पम्प मिसाल बहुत गसा पेट्रोल त्राने बहुत करा कार्ड पेमेंट रटस बस नकद कैश दिवान कहें बहुत तुलान दिवान तमिस कार्ड मिसाल मे सासस त्राउन तम षटन 100 रॉपिये तम दपन मे तम साथ है ना षटो ये 62 रॉपिये क्या अस पे सरचार्ज दिन ये। तो वो चीज़ दिक्कत वाला काम है, वो प्रॉब्लम करता है। ठीक है, ये कुछ प्रॉब्लम्स है, यम कह प्रॉब्लम्स यम साथ पेमेंट प्रोसेस ना गसान, यम पेमेंट प्रोसेस के दौरान यम प्रॉब्लम्स गसन क्रिएट, जो मैंने आप लोगों को बताया ये प्रॉब्लम्स ये। तो इन चीज़ों से हमें परहेज़ करना है, इन चीज़ों से बचना है, सॉर्ट आउट करना है इन प्रॉब्लम्स को। ठीक, वो कैसे करते हैं वो हम अगले इसके सब टॉपिक में देखेंगे, वो इंशाल्लाह मैं कल अपलोड करूँगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।